تورا چه پسشی دلور خدا غیرتی خور د دلرور خدا زما د دکو د وخو جنگلا ستا د وخو خختو د کور خدا. فلم بریلی اور ننگیلی کی سپر ہٹ کامیابی کے بعد شاہد فلم پروڈکشن کی طرف سے ایک اور عجزانہ پیش کریں خیبر پختونخوا کے خیرت مٹی میں حقیقت سے فریبی داستان توریالی توریالی. نوجوان ہدایتکار ارشد خان کا ایک اور دھماکہ ہے ڈائریکشن بشتو فلم شائقین کے لیے بڑی عید کا بڑا تحفہ توریالی فخر پختونخوا کے گاندھی ایکشن سپر اسٹار ہیرو شاہد خان زندگی کے انوکھے روپ میں ایک مرتبہ پھر روایتی انداز میں جلوگر ہو رہا ہے.